اس وقت حالات خاصے قابو میں ہیں اور سیکیورٹی کا بھی خاطر خواہ انتظام ہے، لیکن بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جو خلا ہے وہ صدیوں تک پورا نہیں ہوتا، ایسی بیٹیاں مائیں صدیوں میں بھی پوری نہیں کر سکتی۔ آج تک ہم جناب ذوالفقار علی بھٹو کا خلا پورا نہیں کر سکے تھے، اس کے بعد یہ صدمہ، یہ عام صدمہ نہیں ہے، یہ پوری قوم کو صدمہ ہے۔ اس وقت پورے پاکستان میں اس کے غم اور سوگ میں لوگ رنجیدہ ہیں۔